تو ملالہ یوسف زئی 19 سال کی ہو گئی۔ ملالہ کے ساتھ زخمی ہونے والی ان کی ساتھی شازیہ نے سالگرہ کی تقریب کا اہتمام کیا۔ سوات سے دیکھیے مراد علی خان کی رپورٹ۔ پورے ملک کے بچوں کو یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ تعلیم حاصل کریں۔ ملالہ یوسفزئی کے نام سے شاید ہی کوئی ناواقف ہو۔ سوات سے طالبات کی تعلیم کے لیے آواز اٹھانے والی نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی 19 سال کی ہو گئی۔ دنیا بھر میں جہاں ان سے محبت کرنے والے ان کی سالگرہ کی مبارکباد دے رہے ہیں، وہی سوات میں ان کے ساتھ حملے میں زخمی ہونے والی طالبہ شازیہ نے بھی ملالہ کی سالگرہ کا کیک کاٹ کر مبارکباد دی۔ میں ملالہ کی 19ویں سالگرہ پہ ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں، اور میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں وہاں پہ، لیکن میں نے یہاں پہ اپنے گھر میں چھوٹی تقریب رکھی جہاں پہ ہم نے ملالہ کی سالگرہ منائی کچھ بچوں کے ساتھ۔ سالگرہ کے موقع پر بچوں نے ملالہ کے نقش و قدم پر چل کر لڑکیوں کی تعلیم کے جدوجہد کرنے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ مراد علی خان، ڈان نیوز، سوات۔ بلٹن میں ابھی ایک بریک، بریک کے بعد دیکھیے۔